अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, दो तीन ताज़ा तरीन अपडेट्स थी। एक तो गर्मा गर्म खबर है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब की बुलेट प्रूफ करोड़ों रुपए मालियत की गाड़ी एक कौन सी ताकतवर शख्सियत यूज़ कर रही है और चीफ मिनिस्टर भी वहाँ पर बेबस है। अच्छा, दूसरी खबर बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो ये है कि नए जो एहतसाब एडवाइज़र आए हैं, जो अस्करी बैकग्राउंड रखते हैं, उन्होंने आते ही जो इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि नवाज शरीफ को वतन वापस कैसे लाया जा सकता है, और तीन चार अहम तरीन केसेस जो बड़े मगरमच्छ हैं, उनसे पैसे बरामद कैसे किए जा सकते हैं, और इस पे काम शुरू हो गया। साथ ही साथ एहतसाब एडवाइज़र साहब के कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ दस्तावेजात भी सामने आई हैं कि जो डीजी नैब के तौर पे उनके खिलाफ इंक्वायरीज थी, इल्ज़ामात थे, वो चीज़ें भी सामने आई हैं। अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कि जिसमें कहा जा रहा है कि अपोजिशन अब मुत्तहिद होकर हुकूमत को टफ टाइम देगी। 23 मार्च को इस्लामाबाद पहुंचेगी और उसके बाद हुकूमत का क्रियाक्रम कर देगी और हुकूमत को फारग करके वापस आएगी। मरीम साहबा भी इस पे पूरी तरह से कमिटेड हैं। शहबाज शरीफ साहब भी ऐसे ही बयान दे रहे हैं, फजलुर रहमान साहब भी ऐसे ही कह रहे हैं। लेकिन जो सेनेट के अंदर हुआ, जो अपोजिशन तकसीम नज़र आई, जो अपोजिशन के लोग गायब हो गए, और हुकूमती डिटर्मिनेशन का अंदाज़ा लगाएं कि हुकूमती सेनेटर बीमारी के बावजूद मास्क लगा हुआ उनको ज़रका तैमूर वो वहाँ पे वोट देने के लिए पहुंची। ये तीन इंपॉर्टेंट तरीन चीज़ें हैं, मुख्तसरन आपसे शेयर करता हूँ। चीफ मिनिस्टर साहब की जो गाड़ी है बुलेट प्रूफ करोड़ों रुपए मालियत की, वो एक ताकतवर शख्सियत ने अपने पास रखी हुई है, और उसके कुछ अरसा पहले टायर ख़राब हुए, जिसके बाद वो 2 करोड़ रुपए मालियत के पंजाब गवर्नमेंट ने मुबैना तौर पे अपने ही फंड से उसके टायर डलवाए। उसके बाद गाड़ी स्टिल उसी ताकतवर शख्सियत के इस्तेमाल में है। कोशिश की गई, एक दो दफ़ा इस्तदा की गई, एक दो दफ़ा शिकायत की गई मौदबाना तरीके से ऊपर नीचे, लेकिन गाड़ी वापस नहीं आई और अभी तक उन्हीं के इस्तेमाल में है। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि चीफ मिनिस्टर पंजाब में चीफ एग्जेक्टिव हुआ करते हैं और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में चीफ एग्जेक्टिव होते हैं, लेकिन इसके अलावा भी कुछ ताकतवर शख्सियात होती हैं और जिनको आज हम ताकतवर शख्सियात कह रहे हैं। अच्छा, दूसरी जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है, एहतसाब एडवाइज़र साहब ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दक अब्बासी, जो अस्करी बैकग्राउंड रखते हैं, उनके कुछ डॉक्यूमेंट सामने आए, और वो डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक जो इल्ज़ामात उनके ऊपर डीजी नैब के तौर पे लगे थे, अब वो सोशल मीडिया के अंदर आहिस्ता आहिस्ता उनको वायरल किया जा रहा है, और अपोजिशन की जमातें उसमें हिस्सा डाल रही हैं, उनके मीडिया सेल उस पर ख़ास से फोकस्ड है। लेकिन दूसरी तरफ अब्बासी साहब क्या कर रहे हैं, एक तो नवाज शरीफ की वापसी के लिए वो केस तैयार कर रहे हैं कि लंदन को लिखा जाए, जो हमारा ट्रीटी है उनके साथ, उसकी रोशनी में नवाज शरीफ साहब को वापस मांगा जाए। दूसरा, तीन और इम्पोर्टेंट शख्सियात हैं जिनके ज़िम्मे बहुत ज़्यादा बड़े बड़े खांचे और बड़े बड़े पैसे हैं, जिन्होंने बहुत बड़े बड़े हाथ मारे हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर, उनके केसेस फाइलें तलब कर ली गई हैं, और वो हर सूरत में चाह रहे हैं कि वो इमरान खान की तवक्को पे पूरा उतरे। जिस तरह इमरान खान साहब की ख्वाहिश है कि इलेक्शन से पहले पहले उनका जो बयानिया है वो सच हो, और उसके बयानिए के नतीजे में कुछ ना कुछ चीज़ें सामने आए। 4 इम्पोर्टेंट लोगों के नाम अनकरीब सामने आएंगे, और टिकर जिस तरह बड़ी तेज़ी के साथ चलते हुए आप माजी के अंदर देखते थे, आजकल तो खैर एहतसाब का अमल रुका हुआ है, इस सीजनल सा हो गया है, कभी तेज़ हो जाता है, कभी आहिस्ता हो जाता है, और कभी बिल्कुल बंद हो जाता है, लेकिन अब एक बार फिर तेज़ होगा। अच्छा, इमरान खान साहब को अपोजिशन से लड़ाना कौन चाह रहा है, मकासद हासिल कौन करना चाह रहा है, पीछे कहानी क्या है, ये अलग से एक पूरा इस पे प्रोग्राम हो सकता है, बल्कि कई प्रोग्राम हो सकते हैं कि इमरान खान साहब के 3 साल पहले ज़ाया हो गए इस लड़ाई में, नतीजा ज़ीरो निकला। अगले 1.5 साल भी अगर वो लड़ाई में इसी तरह उलझे रहे तो नतीजा सिफर इसलिए होगा कि जो प्रोजेक्ट्स उन्होंने करने थे, जिनके फीते काटने थे, जिनके संगे बुनियाद रखने थे, वो अल्टीमेटली नहीं रख सकेंगे, और अगर रखेंगे भी जल्दी में तो वो अगली गवर्नमेंट ही उसके फीते काटेगी। सो इमरान खान साहब को भी इस पे समझ सोच कर आगे बढ़ना है, बड़े मगरमच्छों को ज़रूर हाथ डालें, लेकिन साथ ही साथ सारा कुछ इस लड़ाई के ऊपर फोकस ना रखें।
یعنی لڑائی نظر نہیں آنی چاہیے، یعنی احتساب کو احتساب رہنا چاہیے، انتقام نہیں بننا چاہیے. یعنی نظر آنے سے مراد یہ ہے کہ جو وہ احتساب کا عمل کرنا چاہ رہے ہیں وہ ٹرانسپیرنٹ ہو، اس میں لڑائی اور ذاتی نفرت شامل نہیں ہونی چاہیے. وہ اتنا ٹرانسپیرنٹ ہو کہ اس پہ کوئی بندہ انگلی نہ اٹھا سکے. تو پھر کبھی بھی ایسے لوگوں کو پبلک کی حمایت نہیں ملتی. کبھی بھی ایسے لوگ جتنا مرضی زور لگاتے رہیں، شور مچاتے رہیں، پھر ان کو حمایت نہیں ملتی. اور مجھے لگتا ہے کہ نئے ایڈوائزر ہر ممکن کوشش کریں گے کہ وہ پرائم منسٹر صاحب کے اعتماد پہ پورا اتریں، لیکن پریکٹیکلی جو سسٹم ہے آگے، ایگزیکیوشن کا سسٹم، پروسیکیوشن کا سسٹم، کورٹس کچہری کا سسٹم اور عدالتی نظام، اور بذات خود نیب کے اندر جو پیچیدگی اور افسران کی لائکنگ ڈس لائکنگ گروپنگ، یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو ان کا بھی راستہ روکیں گی، جس طرح شہزاد اکبر صاحب کا راستہ روکا تھا. اور شہزاد اکبر صاحب کے بارے میں سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس نے بڑی ایفرٹ کی، بڑی محنت کی، لیکن ان کی قربانی تو ہو گئی. لیکن کوئی شخص یہ سمجھنے کو تیار نہیں کہ یہ جو سسٹم ہے، اس سسٹم میں آپ جس مرضی شخص کو لگا دیں اس کا نتیجہ پریکٹیکلی یہی نکلے گا. یعنی آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں، شہزاد اکبر صاحب جتنی مرضی 3 گھنٹے کی پریس کانفرنسیں کر لیں، ثبوت لیں، سب کچھ کر لیں، لیکن سزا تو انہیں کورٹ سے ملنی ہے بھائی. اس کی اپنی علیحدہ کورٹ تو ہے نہیں کو پی ٹی اے کی. سو اس سسٹم کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے اور اس میں ریفارمز کی ضرورت ہے، اور بڑی ڈراسٹک قسم کی، بڑے پیمانے پر اس کی ریفارمز کی ضرورت ہے. تو جب تک وہ نہیں ہوتا تب تک شاید کسی کو سزا اس طرح سے نہ مل سکے. تیسرا امپورٹنٹ جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں، یہ مختصر اس لیے رکھ رہا ہوں تاکہ چیزیں آپ تک فیکٹس پہنچ سکیں. اس میں 7-8 لوگ مجموعی طور پہ اپوزیشن کے سینیٹ سے غائب رہے، اور وہ سارا کچھ اس لیے کیا گیا. وہ کہاں سے رابطہ ہوا، پنڈی سے کس نے کوآرڈینیٹ کیا، اسلام آباد سے کس نے کیا، اور وہ لوگ کیوں غائب ہوئے، اور حکومتی لیجسلیشن میں ایک راستہ کیوں دیا گیا، اور ایک سٹیج تو ایسی آ گئی کہ 43 ووٹ دونوں کے ہو گئے. 100 کے پورا ہاؤس ہے، 99 موجود ہیں جس میں ساکھ صاحب غیر حاضر ہے، اور اس میں گورنمنٹ ڈیفیٹنگ پوزیشن میں تھی. گورنمنٹ سینٹ کے اندر سب کو پتہ ہے کہ اقلیت میں ہے، لیکن ان کی اقلیت کو اکثریت میں تبدیل کرنے کا فارمولہ کہاں سے آتا ہے، اور اپوزیشن تقسیم کیوں ہو جاتی ہے، اور اپوزیشن پھر جو کہتی ہے حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے، حکومت کو چھوڑیں گے نہیں، پھر آپس میں یہ لڑ کے سائڈ پہ کیوں جاتے ہیں. اور کیا اس میں $1 ملین کویسچن یہ ہے کہ کیا گیلانی صاحب جب غیر حاضر ہوئے یا 2 لوگ اور ان کے غائب ہوئے، کیا وہ زرداری صاحب کی مرضی سے ہوئے، یا خود وہ اتنے بڑے لیڈر بن گئے ہیں کہ اپنی مرضی سے غائب ہو سکتے؟ نہیں، زرداری صاحب کی مرضی سے. زرداری صاحب کو کس نے کہا؟ یہ $1 ملین کویسچن ہے. نون لیگ کے جو حضرات غائب ہوئے، شہباز شریف کے کیا مرضی سے ہوئے، نواز شریف کی مرضی سے ہوئے؟ یس. اگر مرضی سے ہوئے تو ان کو کہاں سے کہا گیا، کس نے کہا؟ بی این پی کے جو لوگ غائب ہوئے، کیوں ہوئے، کیسے ہوئے، کس نے کہا، اور کس کی مرضی سے ہوئے؟ تو اگر ان کی مرضی سے ہوئے، ان کے پارلیمنٹری لیڈرز کی مرضی سے، تو پھر یہ کویسچن بھی ہے کہ ان کو فون کہاں سے آیا، کینیڈا کے اندر جو صاحب بیٹھے رہے ان کو فون کہاں سے آیا. اور دوسری طرف جب 43 نمبرز بن گئے تو ظاہر ہے ایک چیئرمین سینٹ کے پاس ایک استحقاق ہوتا ہے کہ وہ اپنا ووٹ دے سکتا ہے، جیسے قومی اسمبلی کے اندر ہوتا ہے، اسپیکر کو ہوتا ہے. تو وہاں چیئرمین سینٹ نے اپنا گورنمنٹ کے پرڈے میں جب وزن ڈالا تو وہ 44 ہو گئے، لیجسلیشن ہو گئی. اور اتنے تھن مارجن سے جس طرح لیجسلیشن گورنمنٹ کی ہر دفعہ ہوتی ہے، اور ہر دفعہ گورنمنٹ کو ایک راستہ دیا جاتا ہے، اور ہر دفعہ لیجسلیشن کرنے کے بعد اپوزیشن پھر بڑی غیرت مندی سے، پھر بڑے غصے سے سامنے آتی ہے. تو اس میں اصل کہانی یہ ہے کہ لیجسلیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر تو لیجسلیشن ہو لوکل قسم کی گورنمنٹ کی تو پھر اپوزیشن دیتی ہے ٹف ٹائم. اگر لیجسلیشن کا تعلق ہو راولپنڈی کے کسی کنسرن سے دور کا بھی، تو پھر اپوزیشن والے لیٹ جاتے ہیں. اور اگر اس کا تعلق ہو آئی ایم ایف سے، اسٹیٹ بینک سے، یا اوپر والے پاکستان کے باہر کی کوئی طاقتوں سے ان کا کوئی اس پہ کوئی کنسرن ہو، تو پھر اپوزیشن بالکل ہی نظر ہی نہیں آتی. تو یہ اپوزیشن نے ایک وتیرہ بنایا ہوا ہے. تو میں حیران اس بات پہ ہوں کہ جو غیرت مندی کے درس عمران خان کو دے رہے ہیں، جو عمران خان کو رگید رہے ہیں صبح شام کہ آپ کی غیرت کہاں گئی، قرضے لیے، آئی ایم ایف کے نیچے لٹا دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا. سوال یہ ہے کہ آپ کہاں غائب ہو جاتے ہیں؟
آپ کدھر چلے گئے؟ یعنی آپ کے لوگ غائب ہو جاتے ہیں، ہر دفعہ غائب ہو جاتے ہیں. تو آئی ایم ایف کا پورا مینی بیل جس طرح اپوزیشن نے راستہ دیا، اور اپوزیشن کو کہاں سے کہا گیا، باہر سے کہاں سے فون آئے، واشنگٹن سے، آئی ایم ایف کے لوگ رابطے میں رہے، کوآرڈینیشن کرتے رہے کہ پاکستان ہماری ایک اسٹیٹ ہے، ریاست ہے، تو ریاست پاکستان کے اندر ہمارا اقتدار اور مضبوط ہونا ہے، تو اس کے لیے مدد کرو. اور سارے لوگوں نے مدد کی، کھل کے مدد کی. تو عمران خان سے زیادہ یہ اپوزیشن اس وقت ملزم نہیں، مجرم ہے کہ یہ بھی انہی کا ایجنڈا پورا کر رہے ہیں، وہ بھی انہی کا ایجنڈا پورا کر رہے ہیں. جس طرح میں نے اس دن کہا تھا کہ سارے لوگ سرو سجود ہیں پنڈی کی طرف، یعنی سب کے بیانیے فارغ ہیں، اور سب نے اپنا اپنا بیانیہ اٹھا کے جیب میں ڈالی، اور 23 کے چکر میں ادھر پنڈی کی طرف کھڑے ہو کے نمازیں پڑھ رہے ہیں اور ترلے منتیں کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے سانو نوکری دی، موقع دو. تو اس طرح کی سیاست چل رہی ہے، اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں. میں نے سوچا کہ تازہ ترین صورتحال ہے آپ سے شیئر کی جائے، اور یہ تجزیہ اس میں ضرور ہے لیکن بہت ساری چیزیں انفارمیٹیو ہیں، اور انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر میں نے یہ آپ سے چیزیں شیئر کی ہیں. جانے سے پہلے یہ درخواست کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ بر وقت نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. بہت شکریہ.